बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी और ईरानी मुज़ाकरातकार जंग के खात्मे के लिए मुआहदे को हतमी शक्ल देने के काफ़ी करीब पहुंच चुके हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। अमरीकी नशरियाती अदारे CBS न्यूज़ को दिए गए एक इंटरव्यू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मौजूदा हतमी मुआहदा ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकेगा और ये भी यकीनी बनाएगा कि ईरान के अफज़ुदा यूरेनियम को तसल्ली बख्श अंदाज में संभाला जाए। ट्रंप ने कहा है कि मैं सिर्फ ऐसे मुआहदे पर दस्तखत करूंगा जिसमें हमें वो सब कुछ हासिल हो जो हम चाहते हैं। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ताज़ा तजावीज़ में आपने हुर्मुज़ को खोलना, बाज़ ईरानी असासे बहाल करना और मुज़ाकरात जारी रखना शामिल हैं। इससे कबल एक और इंटरव्यू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो ईरान की ताज़ा पेशकश पर अपने मुज़ाकराती नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे और इम्कान है कि इतवार तक ये फैसला कर लेंगे कि जंग दोबारा शुरू करनी है या नहीं। अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक ट्रंप ने कहा है कि इस बात के 50-50 इम्कानात हैं कि या तो वो एक अच्छा मुआहिदा करने में कामयाब हो जाएंगे या फिर ईरान को मुकम्मल तौर पर तबाह कर देंगे। उन्होंने बताया कि वो स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर से मुलाकात करेंगे ताकि ईरान के ताज़ा रद्द-ए-अमल पर बातचीत की जा सके, जबकि नायब सदर JD वैंस की भी इस मुलाकात में शिरकत मुतवक्किल है। ट्रंप का कहना था कि मेरे ख्याल में दो में से एक चीज़ होगी, या तो मैं इन्हें पहले से कहीं ज़्यादा शिद्दत से निशाना बनाऊंगा या फिर एक अच्छा मुआहदा कर लेंगे। ट्रंप ने यह भी कहा कि कुछ लोग मुआहदा चाहते हैं, कुछ जंग दोबारा शुरू करने के हक़ में हैं। ताहम उन्होंने इस तासर को मुस्तर किया कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू इस बात पर फ़िक्रमंद हैं कि वो कोई नामुआफ़क मुआहदा कर सकते हैं। ट्रंप ने वाज़ह किया है कि वो सिर्फ ऐसा मुआहदा कबूल करेंगे जिसमें यूरेनियम की अफजूदगी और ईरान के मौजूदा यूरेनियम ज़खायर जैसे मामलात शामिल हों। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका और ईरानी मुज़ाकरातकार अमन मुआहदे के मसवदे पर मुत्तफ़िक़, आइंदा 24 घंटों में ऐलान मुतवक्का। अमरीकी अखबार का दावा। अमेरिका और ईरान के दरमियान तमाम महाज़ों पर जारी लड़ाई के खात्मे के लिए अमन मुआहदे को हतमी शक्ल देने का ऐलान इतवार की दोपहर तक मुतवक्का है। अमरीकी अखबार दी वाशिंगटन टाइम्स ने दावा किया है कि हफ्ते की सुबह मुआहदे के मसवदे पर इत्फाक हो गया था और इसका 24 घंटे के अंदर ऐलान किया जा सकता है। अखबार के मुताबिक मुज़ाकरातकारों, जिनमें ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद कालिबाफ, अमरीकी नायब सदर JD वैंस, ख़ुसूसी एजेंट स्टीव विटकोफ और सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर शामिल हैं, ने इस मसवदे की मंजूरी दे दी है और अमन मुआहदे के मसवदे को हतमी मंजूरी के लिए दोनों ममालिक की क़यादत को भेज दिया गया है। अगर ये मुआहदा कामयाब हो जाता है तो ये गुज़िश्ता 6 हफ्तों से जारी जंगबंदी को मुस्तकिल अमन में तब्दील कर सकता है। अगरचे सदर डोनाल्ड ट्रंप इस बात का अंदिया दे चुके हैं कि नए हमलों का इम्कान भी मौजूद रह सकता है। अखबार के मुताबिक मुमकिन जंगबंदी मुआहदे की तफसीलात ताहाल वाज़िया नहीं है। ये भी गैर वाज़ेह है कि अहम अखलाकी निकात बशमूल ईरान के जौहरी प्रोग्राम, मुस्तकबिल और पाबंदियों में नरमी के मुतालबात किस तरह हल किए जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान से मुआहदा इसराइल के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। अमरीकी सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने खबरदार किया है कि ईरान के साथ किसी भी मुमकिन मुआहदे के खित्ते पर गहरे असरात मरतब हो सकते हैं और ऐसा मुआहदा इसराइल के लिए बड़ा सिक्योरिटी चैलेंज बन सकता है। सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में लिंडसे ग्राहम ने कहा है कि अगर ईरान के साथ जारी तनाज़े का खात्मा ऐसे मुआहदे के ज़रिए किया जाता है जिसमें आपने हुर्मुज़ को ईरानी ख़तरात से मुकम्मल तौर पर महफूज ना बनाया जा सके, तो इससे ईरान खित्ते में एक ताकतवर और गालिब क़ुव्वत के तौर पर उभर सकता है। उन्होंने कहा है कि ईरान के पास ना सिर्फ आपने हुर्मुज़ पर असर अंदाज होने की सलाहियत मौजूद है, बल्कि वो खलीजी ममालिक के तेल तंजीबात को शदीद नुकसान पहुँचा सकता है, जो आलमी तवानाई मंडी और मशरिक़ वस्ता के इस्तेहकाम के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। लिंडसे ग्राहम के मुताबिक अगर किसी मुआहदे के नतीजे में ईरान मुस्तकबिल आपने हुर्मुज़ पर अपना असर रसूख या कंट्रोल बरकरार रखने में कामयाब होता है तो इससे खित्ते में ईरान का दबाव मज़ीद बढ़ जाएगा और खलीजी ममालिक के लिए नई सिक्योरिटी खदशात पैदा हो सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान के साथ मुआहदे में दीगर मुस्लिम ममालिक शामिल होंगे। डोनाल्ड ट्रंप। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि ईरान के साथ होने वाले मुमकिन मुआहदे पर बेशतर मामलात तय पा चुके हैं।
جبکہ حتمی نکات پر بات چیت آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ انہوں نے اندیہ دیا ہے کہ معاہدے کا باضابطہ اعلان جلد سامنے آ سکتا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مطابق موجودہ معاہدہ صرف امریکہ اور ایران تک محدود نہیں ہوگا بلکہ اس میں کئی اہم مسلم ممالک بھی شامل ہوں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ معاہدے کے بعد آبِ ہرمز کو کھول دیا جائے گا، جس سے خطے میں کشیدگی کم ہونے اور عالمی تجارتی سرگرمیوں میں بہتری کی توقع ہے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ انہوں نے پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر سمیت متعدد مسلم ممالک کی قیادت سے رابطے کیے ہیں۔ ان کے مطابق سعودی عرب کے ولی عہد، متحدہ عرب امارات کے صدر، قطر کے امیر، جبکہ ترکیہ، مصر، اردن اور بحرین کی قیادت سے بھی ایران سے متعلق مفاہمتی یادداشت پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیلی وزیر اعظم کو بھی پیش رفت سے آگاہ کر دیا گیا ہے اور تمام فریقین کو خطے میں استحکام کے لیے اعتماد میں لیا جا رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کا یوکرین پر خوفناک ہائپرسونک حملہ، کیف دھماکوں سے لرز اٹھا۔ روس نے ایک بار پھر یوکرین پر بڑے پیمانے پر میزائل اور ڈرون حملے کرتے ہوئے دارالحکومت کیف اور اہم شہر اوڈیسا کو نشانہ بنایا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق حملوں میں ہائپرسونک اور بیلسٹک میزائلوں کا بھی استعمال کیا گیا، جس کے باعث مختلف علاقوں میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنائی دیں اور شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ رپورٹ کے مطابق روسی حملوں کے دوران کیف کے کئی علاقوں میں فضائی حملے کے سائرن بجتے رہے، جبکہ شہری بڑی تعداد میں محفوظ مقامات اور انڈر گراؤنڈ میٹرو اسٹیشن میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے۔ حکام کے مطابق حملوں کے نتیجے میں مختلف عمارتوں کو بھی شدید نقصان پہنچا اور ہلاکتوں اور زخمیوں سے متعلق بھی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ روسی میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ حملے لوہانسک ریجن میں ایک اسکول ہاسٹل پر مبینہ یوکرینی حملے کے جواب میں کیے گئے ہیں۔ روس نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ یوکرین کے حملے میں 21 افراد ہلاک اور 63 زخمی ہوئے تھے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے واقعے کے فوراً بعد فوج کو سخت جواب دینے کے لیے تیار رہنے کی ہدایات دی تھیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین نے تائیوان کے قریب 100 سے زائد بحری جہاز تعینات کر دیے۔ تائیوان کے سیکیورٹی چیف نے دعویٰ کیا ہے کہ چین نے تائیوان کے علاقائی پانیوں میں 100 سے زائد بحری جہاز اور کوسٹ گارڈ تعینات کر دی ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق قومی سلامتی کونسل کے سربراہ نے ایکس پر جاری پیغام میں لکھا کہ یہ تعیناتی حالیہ دنوں میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بیجنگ میں چینی صدر شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات کے بعد ہوئی ہے۔ پوسٹ میں لکھا کہ دنیا کے اسٹیٹس کو تباہ کرنے اور علاقائی امن و استحکام کو خطرے میں ڈالنے والا چین واحد مسئلہ ہے۔ تائیوان کے ایک سیکیورٹی اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر اے ایف پی کو بتایا کہ بیجنگ میں ہونے والے سربراہی اجلاس سے قبل چینی جہازوں کا پتہ چلا تھا، لیکن حالیہ دنوں میں یہ تعداد 100 سے تجاوز کر گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مشرق وسطیٰ کا نیا نقشہ جاری کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر امریکی جھنڈے والا ایران کا نقشہ جاری کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر پوسٹ کی گئی تصویر یونائیٹڈ اسٹیٹ آف مڈل ایسٹ کا کیپشن درج کیا ہے۔ پوسٹ میں لکھے گئے یونائیٹڈ اسٹیٹ آف مڈل ایسٹ پر سوالیہ نشان بھی لگا ہوا ہے۔ واضح رہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ پوسٹ ایسے موقع پر کی جب ایران اور امریکہ کے درمیان معاہدے میں پیش رفت کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹروتھ سوشل پر اے آئی کی مدد سے تیار کردہ ایک انتہائی دلچسپ اور منفرد ویڈیو بھی شیئر کی تھی، جو دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ اس اے آئی ویڈیو میں دکھایا گیا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ مشہور امریکی ٹیلی ویژن پروگرام دی لیٹ شو کے اس سیٹ پر اچانک انٹری دیتے ہیں اور وہاں موجود شو کے میزبان اسٹیفن کولبرٹ کو زبردستی اٹھا کر ایک کچرے کے ڈبے میں پھینک دیتے ہیں۔ اس کے فوراً بعد صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنے پسندیدہ اور مشہور زمانہ گانے YMCA کی دھن پر روایتی انداز میں ڈانس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں معاہدہ ہوا تو بھی آبِ ہرمز ایران کے کنٹرول میں رہے گی۔ ابراہیم ذوالفقاری ایرانی فوج کے خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ابراہیم ذوالفقاری نے کہا ہے کہ مستقبل میں معاہدہ ہونے کی صورت میں بھی آبِ ہرمز مکمل طور پر ایرانی انتظامیہ کے کنٹرول میں رہے گی۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ آبِ ہرمز سے ٹرانزٹ کے راستے، اوقات اور میری ٹائم لائسنسوں کا اجرا ایرانی حکام ہی کریں گے۔ اس سے پہلے امریکی صدر نے کہا تھا کہ ایران سے ڈیل کی صورت میں آبِ ہرمز کھل جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں
مسلح افواج پہلے سے زیادہ الرٹ ہیں، دشمن نے غلطی کی تو نئے میزائل داغیں گے۔ ایران کے سینئر مذہبی شخصیت آیت اللہ علی اکبر نے امریکہ اور اسرائیل کو دوبارہ حملے کرنے کی صورت میں تباہ کن رد عمل کی دھمکی دے دی۔ ایرانی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق آیت اللہ علی اکبر نے اپنے بیان میں واضح کیا کہ مسلح افواج پہلے سے زیادہ تیار ہیں، اگر دشمن غلطی کریں گے تو وہ نئے میزائلوں کا سامنا کریں گے، غلطی کی صورت میں انہیں علاقائی جنگ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے مزید خبردار کرتے ہوئے کہا کہ آبِ ہرمز محدود کرنے کی بجائے باب المندب کو بھی بند کر دیا جائے گا۔ ہمارے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا گیا تو خطے میں دشمن کے تمام حامیوں کا انفراسٹرکچر ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔